جگر انسانی جسم میں سب سے بڑا عضو ہے جو 500 سے زائد ایسے افعال سر انجام دیتا ہے جن کے بغیر حیات انسانی کا تصور بھی ناممکن ہے۔ وائرل ہیپاٹائٹس جگر کی مہلک ترین اور عام بیماریوں میں سے ایک ہے۔ یہ بیماری وائرس کے باعث لاحق ہونے والی جگر کی سوزش کا نام ہے۔ وائرس کے علاوہ ہیپاٹائٹس کے مرض کی دیگر وجوہات میں مختلف قسم کے زہر، ادویات اور بیکٹیریا انفیکشن شامل ہیں۔ ہیپاٹائٹس وائرس کی 5 بڑی اقسام ہیں جن میں اے، بی، سی، ڈی اور ای شامل ہیں۔ ہیپاٹائٹس بی اور سی پاکستان میں عام اور سب سے زیادہ پائی جانے والی اقسام ہیں جو متعدی اور مہلک بیماریوں مثلاً کینسر اور جگر کے سکڑاؤ کا باعث بنتی ہیں۔ تازہ ترین تحقیق کے مطابق دنیا بھر میں ہیپاٹائٹس سی اموات کی سب سے عام وجہ ہے، اور اس وقت 400 ملین کے قریب افراد ہیپاٹائٹس بی یا سی کا شکار ہیں۔ دنیا بھر میں ہر سال تقریباً 1.4 ملین افراد ہیپاٹائٹس کی وجہ سے موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں۔ صرف پاکستان میں تقریباً 10 ملین افراد ہیپاٹائٹس سی کا شکار ہیں جو فوری توجہ کے متقاضی ہیں۔ 5 ملین سے زائد مریض ہیپاٹائٹس بی سے متاثر ہیں۔ ہیپاٹائٹس اے اور ای عموماً آلودہ پانی، آلودہ خوراک اور سیوریج کے ناقص انتظام کے باعث پھیلتے ہیں۔ ہیپاٹائٹس بی، سی اور ڈی متاثرہ شخص کے خون یا جسمانی مائعات کی ہلکی سی مقدار کے باعث پھیلتے ہیں۔ پاکستان میں ہیپاٹائٹس کے پھیلاؤ کی بڑی وجوہات میں غیر محفوظ انجیکشن کا استعمال، ناک اور کان چھدوانے کا غیر محفوظ عمل، ٹیٹو بنواتے وقت آلودہ سوئی کا استعمال، مریضہ ماں سے پیدا ہونے والے بچے، غیر محفوظ اور براہ راست جنسی تعلقات، غیر محفوظ انتقال خون، ہسپتالوں سے لاحق ہونے والے انفیکشن اور حجام، اور دانتوں کے کلینک میں استعمال ہونے والے غیر محفوظ آلات وغیرہ شامل ہیں۔ یہ تمام وجوہات صرف تعلیم اور آگہی کی وجہ سے ختم کی جا سکتی ہیں۔ کوئی شخص علامات ظاہر ہوئے بغیر کئی سالوں تک ہیپاٹائٹس بی اور سی کا شکار رہ سکتا ہے۔ اس کے باوجود جگر کے خاموشی سے متاثر ہونے کا عمل جاری رہتا ہے۔ ابتدائی مرحلے میں جگر کے کینسر کی علامات ظاہر نہیں ہوتی، اور یہ آہستہ آہستہ تمام جسم میں سرایت کرتے ہوئے آخر کار مریض کی موت کا باعث بن سکتا ہے۔ جگر کا کینسر جب اگلے مرحلے میں داخل ہوتا ہے تو اس کے بعد معدے میں درد، وزن میں کمی، متلی، قے، نقاہت اور یرقان جیسی علامات ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ حیران کن امر ہے کہ ہیپاٹائٹس کے شکار 4 میں سے 3 افراد اس بیماری میں مبتلا ہونے کی بابت بے خبر رہتے ہیں۔ ہیپاٹائٹس بی ایچ آئی وی سے 50 تا 100 گنا زیادہ خطرناک ہوتا ہے۔ تاہم ویکسین کی صرف 3 خوراکیں اس مہلک بیماری سے محفوظ رکھ سکتی ہیں۔ ہر بچے اور جوان کو ہیپاٹائٹس بی کی ویکسین لازماً دی جانی چاہیے۔ پاکستان کڈنی لیور انسٹیٹیوٹ اینڈ ریسرچ سینٹر ٹرسٹ پی کے ایل آئی کا عزم ہیپاٹائٹس کے شکار افراد کو علاج معالجے بشمول غریب مریضوں کو لیور ٹرانسپلانٹ کی بہترین سہولیات فراہم کرنا ہے، اور اس سے بڑھ کر ہیپاٹائٹس کے پھیلاؤ کو روکنا ہے۔ پی کے ایل آئی اور اس کی ٹیم آج گورنمنٹ آف پنجاب کے ساتھ مل کر ہیپاٹائٹس بی اور سی کے خلاف جنگ کا اعلان کرتے ہیں، اور پی کے ایل آئی پریونشن اینڈ ٹریٹمنٹ پروگرام کا اعلان کرتے ہیں جو دسمبر 2016 سے شروع کیا جائے گا۔ درمیان کے عرصے میں ہم ہیپاٹائٹس بی اور سی کے خلاف ایک سرویلنس پروگرام بنائیں گے تاکہ یہ دیکھا جا سکے کہ ہیپاٹائٹس بی اور سی کی شرح کیا ہے، اس کی پھیلنے کی وجوہات کیا ہیں، اور کن علاقوں میں یہ بہت زیادہ ہے۔ اس کے بعد ایک مکمل پالیسی تشکیل دی جائے گی جس میں ہیپاٹائٹس سے بچنے کے بارے میں تعلیم اور آگاہی، خون سے آلودہ سرنجیں، سرجیکل انسٹرومنٹس، باربر کے آلات اور دندان سازی کے آلات، اور گندے خون سے منتقلی سے بچاؤ کے سارے اقدامات شامل ہوں گے۔ ہیپاٹائٹس بی کے خلاف حفاظتی ٹیکے لگائے جائیں گے، اور ہیپاٹائٹس سی کے لیے جدید دوائیاں غریبوں کو مفت فراہم کی جائیں گی۔ ہمارے لیے یہ ایک کام نہیں ہے، ہمارے لیے یہ ایک مشن ہے، اور ہم اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک پاکستان سے ہیپاٹائٹس بی اور سی کا خاتمہ نہ ہو جائے۔ ہیپاٹائٹس سی اور بی ایک مہلک بیماری ہے، اور اس نے پاکستان میں
پنجے گاڑ رکھے ہیں اور پنجاب میں بھی ایک بڑی آبادی اس بیماری سے متاثرہ ہے. ہم نے یہاں پر ہیپاٹائٹس کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک مؤثر منصوبہ بنایا ہے اور پاکستان کڈنی اینڈ لیور سینٹر میں پی کے ایل آئی جو کہ ایک جدید ہسپتال کا نام ہے اور پنجاب حکومت اس کے اوپر اربوں روپے کی خطیر رقم خرچ کر رہی ہے تاکہ کڈنی اور لیور کے جو مریض ہیں ان کا بہت اچھا اور مؤثر علاج کیا جا سکے. یہاں پر ہم ابتدائی طور پر ہیپاٹائٹس کا علاج کرنے کا پلان ہم نے بنایا ہے اور اس کے لیے ڈاکٹر سعید جو اس کے ہیڈ ہیں اس پی کے ایل آئی کے وہ انشاءاللہ اس کے اوپر فل فور اس منصوبے کو اس کا اجرا کریں گے, اس کے اوپر عمل کریں گے اور حکومت پنجاب اس کے لیے بھرپور سپورٹ اور پوری طرح ہر قسم کی امداد کے لیے حاضر ہے. کسی بھی انسان کو اس مہلک مرض کا شکار نہیں ہونا چاہیے جو صرف ذرا سی احتیاط اور آگہی سے روکا جا سکتا ہے. تندرستی حقیقتاً ایک دولت ہے جس کی حفاظت کی جانی چاہیے. آپ کے خاندان کے لیے سب سے بڑا تحفہ آپ کی صحت مند ذات ہی ہو سکتی ہے. اس وقت دنیا بھر میں ہر 12 افراد میں سے ایک فرد ہیپاٹائٹس بی یا سی کا شکار ہے. اپنے آپ کو 12واں فرد بننے سے بچائیں. غیر صحت مندانہ طرز عمل کو اپنی زندگی برباد نہ کرنے دیں. محفوظ رہیں, سلامت رہیں.